ابھی ہم تمامی حضرات حافظ محمد طیب صاحب سے نعتیہ کلام سماعت فرما رہے تھے۔ میرے عزیز ساتھیوں، ہر ابتدا سے پہلے، ہر انتہا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے، ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد۔ اور دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ اب میرے عزیز ساتھیوں، اس سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے ہم آپ کو واعظ و نصیحت اور تقریر کے میدان میں لے کر چلتے ہیں، اور میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ مقرر شعر بیان، مقرر شیریں بیان حضرت مولانا ابو حذیفہ صاحب دامت برکاتہ، استاد مدرسہ عربیہ نجم الاسلام کو نہایت ادب احترام کے ساتھ دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ مائک پر آئیں اور اپنے جو ہے نصیحت آمیز خطبات سے ہم سامعین کو محفوظ فرمائیں۔ سبزہ ہے، گل ہے، فصل بہار ہے، مولانا حذیفہ صاحب آ جائیے اسٹیج پر، صرف آپ کا انتظار ہے۔ جزاک بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قرة عين في الصلاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ میرے محترم دوستوں اور عزیز طلبہ، نماز وقت پر پڑھنا مسلمانوں کا شیوا ہے۔ نماز وقت پر پڑھنا مسلمانوں کا شیوا ہے، منافق چھوڑ دیتا ہے نماز پنجگانہ کو۔ محترم سامعین، آج یہ مجلس، آج اس مجلس کا مقصد بچوں کی حوصلہ افزائی ہے۔ یہ ننھے ننھے بچے جنہوں نے 4 ماہ مکمل پابندی کی، نماز کی پابندی کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت بھی کی گئی، کبھی بالوں کا کٹوانا، کبھی ناخون چیک کروانا، کبھی کلمہ اور دعائیں یاد کروانا، نماز کا سہارا لے کر کئی چیزوں کی طرف گامزن کیا گیا، لیکن صرف گامزن کرنا مقصد نہیں، صرف نیک نامی اور اپنا نام کروانا مقصد نہیں۔ مقصد کیا ہے کہ ہمارے بچوں کے اندر دین پیدا ہو، ہمارے بچے آنے والی نسل نوازی ہو، شرابی نہ ہو،
जुआ खेलने वाली ना हो, कुमारबाजी ना करे, बल्कि नमाजी हो। इसी मिशन को लेकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। और ये नन्हे नन्हे बच्चे उन लोगों के मुंह पर तमाचा जड़ रहे हैं जो सेहत और तंदुरुस्त हैं फिर भी मस्जिद नहीं आ सकते। ये नन्हे नन्हे बच्चे उनके लिए कयामत के दिन मजबूत पकड़ बनेंगे जो सेहत और तंदुरुस्ती के बाद मस्जिद तक नहीं आ सकते। यही नन्हे बच्चे कयामत के मैदान महशर में अपने माँ बाप और अपने भाई बहनों का गिरबान पकड़ेंगे और कहेंगे कि जब हम मस्जिद जाते थे तो आप क्यों नहीं नमाज पढ़ने आते थे। यही बच्चे हमारे लिए मुसीबत बनेंगे और मुसीबत बिल्कुल हक होगी। वो उनके लिए वहां पर मुसीबत होना जरूरी है। क्यों? हम अपने बच्चों को मस्जिद में तो भेज दिए लेकिन हमारा कोई पता नहीं। हम अपने बच्चों को इसलिए मस्जिद भेज दिए कि बाबू इनाम मिलेगा, लेकिन हम इन्हीं बच्चों को नमाज का सहारा लेकर बहुत सारी तरबियत पर हम गामजन करेंगे इंशाअल्लाह। अंजुमन का मकसद ही यही है कि बच्चों को नमाजी बनाना, बच्चों को दीनदार बनाना। और एक तालिब इल्म की हैसियत क्या है वो मैं आपको एक वाक़े में समेटने की कोशिश करता हूँ, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। सुल्तान महमूद गजनवी का दौर है। एक तालिब इल्म जो पढ़ने का बहुत शौकीन है, दिन में तो उसके मुताले का शौक हो जाया करता है, लेकिन जब रात का वक्त होता है तो वो परेशान और बेचैन रहता है। एक तड़प है उसके अंदर। लोगों ने उसको एक तरबियत दी और वो उस तरबियत का नतीजा ये हुआ कि वो इस लायक हो गया कि वो किताबों के लिए बेचैन होने लगा, मुताला के लिए परेशान होने लगा। एक दिन वो रात में सोचता सोचता सो गया कि क्या करूं, रात के मुताला का इंतजाम नहीं हो पाता। तालिब इल्म सुबह उठता है, एक हिंदू की दुकान पर जाता है। उसके पास उसकी दुकान में लाखों का माल होता है और चोरी का खतरा रहता है। तालिब इल्म उस हिंदू से अर्ज करता है कि अगर आप हमारे लिए एक चिराग जला दें तो हम आपकी दुकान का भी देखभाल कर लूंगा और आपकी दुकान की हिफाजत भी हो जाएगी, हमारा भी काम हो जाएगा और आपका भी काम हो जाएगा। उस हिंदू के वो बात समझ में आ जाती है और उस तालिब इल्म के लिए एक चिराग जला दिया। एक साल गुजरने के बाद जब हिंदू ने अपना हिसाब किया तो उसको नुकसान हुआ। अब उस नुकसान का नतीजा ये हुआ कि उसने तालिब इल्म को दूसरे दिन मना कर दिया कि हम अब चिराग नहीं जलाएंगे, हमारा एक साल में बहुत नुकसान हो गया है और अब चोरी का खतरा भी नहीं है। वो तालिब इल्म परेशान हो जाता है और वहीं पर बैठा बैठा सो जाता है। रात होती है, रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। सुल्तान महमूद गजनवी का दौर और वो तालिब इल्म जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे पूछते हैं कि ए बंदे, ए अल्लाह के बंदे, तू रोते रोते क्यों सो गया? वो अर्ज करता है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुताले का शौकीन हूँ लेकिन रात में मेरे मुताले का इंतजाम नहीं हो पाता, जिसकी वजह से मैं रोते रोते यहीं पर सो गया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे से फरमाया, उस तालिब इल्म से फरमाया कि ए तालिब इल्म, जाओ और बादशाह वक्त सुल्तान महमूद गजनवी को कहो कि वो तुम्हारे लिए चिराग जलाए। सुल्तान महमूद गजनवी एक बड़े बादशाह गुजरे हैं। अब वो तालिब इल्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करता है कि मैं अगर सुल्तान महमूद गजनवी के पास जाऊंगा तो वो ये पूछेगा कि मैं कैसे यकीन करूं कि तुम्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, क्योंकि बच्चे तो बच्चे हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे अर्ज किया
کہ جاؤ اور سلطان محمود غزنوی سے کہنا کہ تم روز آنا مجھے 5000 مرتبہ درود کا ہدیہ پیش کرتے تھے. کچھ دنوں سے وہ قضا ہو رہا ہے, کر نہیں پا رہے ہیں, تو وہ یقیناً اس بات پر یقین کرے گا. طالب علم ویسا ہی کرتا ہے اور پہنچتا ہے سلطان محمود غزنوی کے دربار میں. سلطان محمود غزنوی سے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے زیارت ہوئی ہے اور انہوں نے چراغ جلانے کے لیے کہا ہے, ایک میرے لیے چراغ جلا دیجئے تاکہ میں اپنی کتاب کا مطالعہ کر سکوں. اب وہ سلطان محمود غزنوی فوراً جواب میں کہتے ہیں کہ میں کیسے یقین کروں کہ تمہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے. طالب علم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز بتلائی, فوراً اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتایا کہ آپ 5000 مرتبہ روزانہ درود پڑھتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرتے تھے. کچھ دنوں سے وہ نہیں پڑھ رہے ہیں, یہی علامت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے. بادشاہ تعجب میں پڑ جاتا ہے اور فوراً بولتا ہے کہ یقیناً یہ بات سچ ہے, کیونکہ جو چیز میں اپنی بیوی کو نہیں بتایا, اپنے وزیروں کو نہیں بتایا, وہ اس طالب علم کو کیسے پتا؟ ضرور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. اب چراغ جلانے کا حکم دیتا ہے اور وہ طالب علم روزانہ اسی میں مطالعہ کرتا ہے, اپنے گھر میں بھی رہتا ہے اور مطالعہ بھی کرتا ہے. یہ ہوتی ہے ایک طالب علم کی پہنچ, یہ ہوتی ہے ایک طالب علم کی تڑپ, اور یہ ننھے بچے اس بات کا ثبوت ہیں کہ ہم انشاءاللہ اس چیز کو اور بھی آگے بڑھائیں گے. اب یہ نماز, ہم نماز پڑھنے آتے ہیں اور ہمارے گھر پہ ہمارے بھائی بہن ابو سب بیٹھے رہتے ہیں, لیکن ایک چھوٹا بچہ مسجد آ جاتا ہے. کس وجہ سے؟ کہ حافظ جی حاضری لیں گے, اس وجہ سے کہ حافظ جی ہماری تربیت کریں گے. صرف ایک تڑپ اور ایک مشن لے کے آگے بڑھتے ہیں. اور اب نماز کا سلسلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا واقعہ بہت مشہور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتوں آسمان کا سفر کرایا جاتا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں تو حضرت آدم علیہ السلام ان کا ویلکم اور ان کا استقبال کرنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. جیسے آج کے دور میں ایک پردھان منتری آتا ہے تو لوگ اس کو مالا پہنانے اور اس کا استقبال کرنے کے لیے ہار اور مالا لے کے کھڑے ہوتے ہیں. ایسا ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں, حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. دوسرے آسمان پر پہنچتے ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. تیسرے آسمان پر پہنچتے ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. اسی طرح سلسلہ چلتا ہے. پھر 7ویں آسمان پر جب پہنچتے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. اور پورے سفر میں حضرت جبرائیل علیہ السلام ساتھ ہوتے ہیں. لیکن جب 7ویں آسمان پر پہنچتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ اب یہاں سے میرا سفر آگے نہیں ہے, اگر میں تھوڑا بھی آگے بڑھا تو میرے پر جلا دیے جائیں گے اور میں خاکستر ہو جاؤں گا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ آپ کا سفر مبارک ہو, آپ یہاں سے سفر کریے, اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ لے جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پر پہنچتے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک نور ہوتا ہے اور اس نور کے ذریعے یعنی اللہ تعالیٰ نماز کا تحفہ عطا کرتے ہیں. اور وہ تحفہ کتنی نمازوں کا عطا کرتے ہیں؟ 50 نمازوں کا. وہ تحفہ 50 نمازوں کا ہوتا ہے. پھر واپسی ہوتی ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. عیسیٰ علیہ السلام سنتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیا ملا تحفے میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مجھے 50 نمازوں کا حکم دیا گیا ہے, میری امت پر فرض کر دی گئی ہے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول, یہ آپ کی امت سے نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنی امت کو آزما چکے ہیں.
50 नमाजें अदा नहीं हो सकती। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस भेजते हैं। इसी तरह 9 मरतबा वापसी का सफर होता है और यहाँ तक कि 5 नमाजें बचती हैं, 5 नमाजें बचती हैं। फिर भी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हैं कि आप अब भी जाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अब मुझे शर्म महसूस हो रही है, अब 5 नमाजें बची हैं, वह और कितनी कम करवाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह तोहफा 5 नमाजों का दिया गया, लेकिन इसका सवाब हमें 50 नमाजों के बराबर मिलता है। यह हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की देन है कि 5 नमाजें मिली, वरना अगर 50 नमाजें हम पर फर्ज हो जाती तो यकीनन हम 5 नहीं पढ़ते तो 50 कहाँ से पढ़ते। हम 5 नमाजें, 5 वक्त की नमाजें हम मस्जिद में अदा करने नहीं आ पाते हैं। और ये नन्हे बच्चे इंशाअल्लाह एक दिन आएगा कि इस मस्जिद को, पूरी मस्जिद इंशाअल्लाह जुमा के दिन के अलावा भी पूरी मस्जिद इंशाअल्लाह भरेंगे। कहो इंशाअल्लाह। ये बच्चे इंशाअल्लाह उनको सबूत देंगे कि हमने नमाज पढ़ी है, हम अपनी मस्जिद को ऐसे ताला नहीं लगाएंगे। इंशाअल्लाह हम मस्जिदों को कायम करेंगे और इंशाअल्लाह हम दीनी तालीम हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। इन्हीं चंद बातों पर मैं अपने बयान को खत्म करता हूँ और मौलाना हाफिज मोहम्मद नौमान साहब को दावत देता हूँ कि वो आए और अपने नन्हे नन्हे बच्चों को इनाम तकसीम करें। जिस